ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. شہر قائد کے مختلف علاقوں میں قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پولیس نے کارروائی کر کے لیاری گینگ وار زاہد لاڈلا گروپ کے قادین دے اور خاتون ڈکیت سمیت 10 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. ذرائع کے مطابق قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بلدیہ بشن منظور میں کارروائی کی اور لیاری گینگ وار زاہد لاڈلا گروپ کے راشد بلوچ عرف چکنا کو گرفتار کر لیا ہے. ذرائع کے مطابق ملزم کے قبضے سے بھاری تعداد میں اسلحہ اور نشیات بھی برآمد ہوئی ہے.